अस्सलाम वालेकुम। मैं व्यूज़ के साथ मोहम्मद अज़हर सिद्दीक़ हाज़िर खिदमत है। चैनल सब्सक्राइब आप कर रहे हैं, बेल आइकॉन क्लिक कर देंगे तो फ़ौरन वीलॉग आप तक पहुंच जाएगा। सनसनी तो बहुत से केसेस में पैदा की जा सकती है, रोज़ाना कई केसेस में, और ताकि उस सनसनी को सामने रखते हुए फ़ौरन लोग उस पर देखें, रिएक्शन पैदा करें, लेकिन हक़ाइक़ बयान करने चाहिए, सच्चाई बयान करनी चाहिए और हकीकत के बहुत करीब तरीन रहना चाहिए। दो इश्यूज़ हैं, ज़्यादा बड़े नहीं ले सकते। सबसे पहले तो राना सनाउल्लाह साहब, एसेट बियॉन्ड मीन, जिसे पंजाबी में कहते हैं अपनी औकात से ज़्यादा, अपनी बसात से ज़्यादा जायदाद बना लेना और उसके सोर्सेज या मनी ट्रेल या आमदन के ज़राए ना होना। दूसरा इशू मीर शकील उर रहमान साहब की ज़मानत का है। राना सनाउल्लाह साहब का केस अगर आप देखें, इनके अगेंस्ट केस एक चल रहा है मनशियात के हवाले से, उसमें भी बड़ा बेवकूफ़ बना के देख लिया। चीज़ें सारी रिकॉर्ड के ऊपर मौजूद थी, बाकायदा सरे बाज़ार बरामद हुई हीरोइन। वो वीडियो के चक्कर में पहले डाली रखा, और वीडियो का ताल्लुक़ शहादत के होने से कबल हो ही नहीं सकता, और अभी तक फ़र्द जुर्म आयद होने नहीं दी है। ये रिकॉर्ड की चीज़ें हैं, सारा कुछ सामने है। और ANF जो भी केस बनाती है उसकी कन्विक्शन रेट 70% के करीब है। ये रिकॉर्ड की बात है, और उसमें अभी तक फ़र्द जुर्म आयद नहीं होने दी गई। क्या वजूहात बनी या क्या हालात और वाक़यात बने, वो आप अंदाज़ा लगा सकते हैं। जो कि एक वकील हैं, LLB का लाइसेंस लिया हुआ है, वकालत शायद शुरू में की है, बाद में नहीं की है। तो ये तो रिकॉर्ड की चीज़ें हैं, और वो सिर्फ उलझाई रखा है, कभी इधर से उधर से, कभी व्हाट्सएप पे, और कभी जजिस पे इल्ज़ामात के हवाले से। लेकिन अगर वाकई आप बेगुनाह हैं तो डरते क्यों हैं? फ़र्द जुर्म आयद कराएँ और काम आगे लेकर चलें आप। इसी तरह ये गालबन मार्च में ज़मानत ली थी कबल गिरफ़्तारी, उसके बाद कोरोना आ गया और ये केस लगा ही नहीं। हाई कोर्ट में केस इतने अरसे में ज़मानत कबल गिरफ़्तारी बग़ैर डेट के चलता रहा। हाई कोर्ट के सॉफ्टवेयर में उसके ख़िलाफ़ मैंने दरख्वास्तें दायर की हुई हैं, नैब के अंदर दरख्वास्तें दी हुई हैं। हाई कोर्ट में मामला ज़ेर उल्तवा है और ये सारे मामला चल रहे हैं। अब ये केस नहीं लगा, और नैब ने एक दरख्वास्त दी और जल्दी समाअत के लिए हवाले से दरख्वास्त दी है, और वजूहात यही बताई हैं कि गिरफ़्तारी की ग्राउंड्स आ चुकी हैं, अरेस्ट ज़रूरी है इनकी, और ये वजूहात है जिनकी बुनियाद पर गिरफ़्तार करना है उन्हें, और केस फ़िक्स किया जाए। उनकी तरफ से गालबन जो मेरी इत्तला है, राना सनाउल्लाह के वकला ने इस पर एतराज़ उठाया कि केस बनता नहीं है। वो डबल जेपर्डी की बात कर रहे हैं, या ये बात कर रहे हैं कि गालबन जो है टोटल इसके ऊपर इसी जायदाद के ऊपर, इन जायदाद की बात हो रही हैं, ये अटैच की हुई हैं। अब कानूनी तौर पर ये पोजीशन है, जो वकील हैं, जो समझदार वकील हैं, वो तो समझते हैं कि जो ऐसी जायदाद होती है जो अटैच हुई हो, यानी उसका उससे कोई ताल्लुक़ नहीं मनशियात के हवाले से, वो वहाँ ये है कि मनशियात से पैसे बनाए हैं आपने या आपने ब्लैक मनी से पैसे बनाए हैं, तो उसका आउटकम जो है, या अगर आपने बनाया है तो वो जायदाद के हवाले से उसको अटैच किया जा सकता है और आके सरकार ज़ब्त किया जा सकता है। लेकिन वो जब फ़ैसला हो जाए, सज़ा हो जाए, जब वो बाकायदा ज़ब्त कर ली जाए, तो उसके बाद वो प्रॉपर्टीज़ सरकार के पास आती हैं, लेकिन फॉर द टाइमिंग ये आगे ट्रांसफ़र ना हो सके। नैब में है कि ये जो जायदादें बनाई हैं, जब आप के असासे सालों में कहाँ से कहाँ पहुँच गए, ये वो नाजायज़ ज़राए हैं, काले धन से बनाए गए हैं। तो उसके ज़राए आमदन बताने हैं कि वो जो जायदादें बनाई हैं वो किस सोर्स से बनाई हैं, या बादियो नज़र में वो किसी मनशियात के पैसे से बनी है, या करप्शन और करप्ट प्रैक्टिसेस के पैसों से बनी है। ये वो चीज़ें सारी जो देखने वाली है, जिसमें ये सारी चीज़ें रिकॉर्ड के ऊपर आना है। यानी ये एक पोजीशन है जो बड़ी क्लैरिटी के साथ है। इसमें मेरा नहीं ख्याल है कोई मुबहम चीज़ है, जो चीज़ क्लैरिटी के साथ नहीं आई है,
یہ چیزیں ہیں وہ جو دیکھنے والی ہیں، جو سامنے آنے والی ہیں، جن کو دیکھ کر یہ فیصلہ کرنا ہے، اور یہ فیصلہ نیب نے اپنی انکوائری اور انویسٹیگیشن میں کرنا ہے۔ انکوائری اور انویسٹیگیشن وہ جب کرے گی تو اس انکوائری اور انویسٹیگیشن کے نتائج کے سامنے طور پر یہ آ جائے گی، اور اس کے لیے یقیناً گرفتاری ضروری ہے، چونکہ ملزم چاتر یا چلاک ہو وہ اصل حقائق تو بتاتا نہیں ہے، وہ سورس بتاتا نہیں ہے، اور ابھی تک وہ نیب کے سامنے غالباً رانا ثناء اللہ صاحب پیش ہو کے انویسٹیگیشن جوائن کرنے کے حوالے سے، ایک ضمانت قبل از گرفتاری کا ایک مین پرنسپل ہوتا ہے انویسٹیگیشن جوائن کرنی ہوتی ہے، غالباً انویسٹیگیشن بھی جوائن وہ اس طرح نہیں کی یا کر نہیں سکے ہیں۔ یہ نیب نے عدالت کے سامنے بتایا۔ سردار احمد نعیم صاحب اور جسٹس سردار احمد نعیم صاحب، جسٹس فاروق حیدر نیب کی DB کی سربراہی کرتے ہیں، تو غالباً اگلے ہفتے کے لیے کیس یہ ملتوی ہوا ہے۔ اگلے ہفتے میں ضمانت کی درخواستوں کے اوپر، ضمانت قبل از گرفتاری کی ضمانتوں کے اوپر بحث ہونا ہے، اور یہ وہ ساری چیزیں جو ہے نا یہ اب ریکارڈ کے اوپر آ گئی ہیں۔ بڑا سمپل سا کیس ہے، کوئی کمپلیکیٹڈ ایشو ہے نہیں ہے۔ اب ڈپینڈ یہ کرتا ہے کہ رانا ثناء اللہ کے وکلاء کیا رائے لیتے ہیں، یا نواز شریف کے اور نیب اپنے اس کیس کو کیسے پلیڈ کرتی ہے، یہ وہ دیکھنے والی بات ہے جو آنے والے دنوں میں اگلے ہفتے میں جب ضمانت لگے گی تو سامنے آ جائے گی۔ تو رانا ثناء اللہ کے لیے برے دن کہہ سکتے ہیں آپ کہ بڑا مشکل ہے۔ ایک بیانیہ ساتھ یہ بھی چلتا ہے کہ جناب PDM کے جلسے ہو رہے ہیں۔ دیکھیں، کرپشن اور کرپٹ پریکٹسز کا یا منشیات فروشی کے حوالے سے ان کا اپوزیشن سے کیا تعلق ہے؟ بڑی سمپل سی بات ہے۔ کرپشن یا کرپٹ پریکٹسز جائیداد آپ یا تو آپ کے پاس یہ ہیں وہ ذرائع، اب یہ زیادہ سے وہ ذرائع بتائیں، ذرائع کے بیانیہ یہ چلنے نہیں دیتے۔ یہ تو کہتے ہیں کرپشن پہ سوال ہی کوئی نہ کریں، بات ہی کوئی نہ کریں۔ عدلیہ کو تقسیم کرنے کی سازش انہوں نے کی، انہوں نے اپنے بیٹھ کے سو کالڈ بیانیہ جو ہے پاک فوج کے خلاف جو بنایا، جو اداروں میں لڑانے کی کوشش کی، عدالت میں سیڈیشن کی، میوٹینی کی کوشش کی، بغاوت کی کوشش کی، یہ وہ سارا کچھ ریکارڈ کے اندر موجود ہے۔ یہ ساری چیزیں دیکھنے والی ہیں، یعنی یہ کوئی اتنی بڑی راکٹ سائنس نہیں ہے۔ ہمیں صرف یہ ہے کہ ہمیں اداروں کی بے توقیری نہیں کرنی چاہیے۔ آپ پبلک آفس ہولڈر ہیں، سوال اٹھایا جاتا ہے، جواب دینا چاہیے آپ کو، اور جب ادارے کر رہے ہوں تو اداروں کے حوالے سے چیزیں کلیئر کرنی چاہیے۔ اب اثاثے ہم نے دیکھ لیا نواز شریف شہباز شریف خاندان کے حوالے سے، وہ ٹیٹیاں لگتی رہی ہیں، منی لانڈرنگ ہوتی رہی ہے، اور اس سے جائیدادیں اور اثاثے جیسے بنے ہیں وہ سارا کچھ آپ لوگوں کے سامنے ہے۔ اس میں کوئی اتنی بڑی یعنی پیچیدگیاں نہیں ہیں، بڑا سمپل سا کیس ہے، اور اس سمپل سے کیس کو سمپل سا رہنا چاہیے، بجائے اس کو سیاست کی نظر کر دیں۔ آپ آئیں، ایکسپلین کریں، داد دینی پڑتی ہے بہرحال ہائی کورٹ کے سافٹ ویئر کو کہ یہ کیس ضمانت قبل از گرفتاری کا اتنا عرصہ لگا نہیں ہے، اور اتنی لمبی ضمانت قبل از گرفتاری، حالانکہ لاک ڈاؤن ختم ہوئے بھی عرصہ ہو گیا ہے، یہ بہرحال چلیں، دیر آئے درست آئے۔ دوسری بات ہے میر شکیل الرحمان صاحب کی ضمانت۔ آج نیب نے خود ہی اس کو اپوز نہیں کیا، جو میرے تک اطلاع آئی ہے کہ انہوں نے کہہ دیا کہ 14 کروڑ سم تھنگ کے حوالے سے اس کی گارنٹی یا شورٹی دے دیں، ان کا نام ECL میں ڈال دیں، پاسپورٹ عدالت رکھ لے تو انہیں ضمانت دینے میں کوئی اعتراض نہیں ہے۔ پالیسی میٹرز کے حوالے سے اور کئی باتیں اٹھائی گئیں سامنے، لیکن میر شکیل الرحمان کے حوالے سے عدالت نے جب ضمانت دی ہے، ضمانت کے ساتھ مچلکے جو مانگے ہیں وہ 10 کروڑ روپے کے ہیں۔ 10 کروڑ کی شورٹی دینی ہے، غریب آدمی تو کوئی دے نہیں سکتا، ہمارا ان کے پاس جائیدادیں تو ماشاءاللہ بہت ہیں، ان کے لیے تو کوئی دقت اور پریشانی نہیں ہوگی، اتنی شورٹی بڑے آرام سے دے سکتے ہیں۔ اب اور پھر وہ سوال اٹھانا نیب کے اوپر کہ جناب سپریم کورٹ نے اوبیٹڈ ڈکٹا ہے، اسٹیٹ ڈیسائسز میں بار دفعہ کہہ چکا ہوں، اور خواجہ سعد رفیع کے معاملات کے اندر ابھی بھی جب ٹرائل میں جب بری ہوں گے تب کوئی بات بنے گی۔ صرف سپریم کورٹ کے ضمانت دینے سے یا عدالتوں کے ضمانت دینے سے کیس ختم نہیں ہو جاتا، وہ فرد ٹرائل ریفرنس فائل ہونے ہیں، ریفرنس اگر فائل ہو گئے ہیں تو فرد جرم عائد ہونی ہے، فرد جرم عائد ہونے کے بعد طریقہ کار یہی ہوتا ہے کہ فرد جرم عائد ہونے سے پہلے نقلیں تقسیم ہوتی ہیں 265C سیکشن کے تحت، پھر فرد جرم عائد ہوتا ہے 265D کے تحت، اور پھر آگے شہادتیں کال کی جاتی ہیں، 342 کا بیان ریکارڈ ہوتا ہے، ملزم جتنے بھی ملزمان ہو
اور اس کے بعد باقاعدہ جو ہے اس پہ ایویڈنس کے اوپر بحث ہوتی ہے اور یعنی کیس کی بحث ہوتی ہے، پھر ملزم کو بری کیا جاتا ہے یا ملزم کو سزا دی جاتی ہے، اور نیب کا کنوکشن ریٹ جو ہے وہ تقریباً 70% کے قریب ہے، یعنی 100 میں سے 70 کیسوں میں نیب میں سزا ہو جاتی ہے۔ اجازت دیجیے گا، السلام علیکم۔